آبائكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. میں اس آیت پہ بڑا حیران ہوتا تھا, اس آیت کا مطلب کیا ہے؟ قرآن کہہ رہے تم پر تمہاری مائیں حرام, تم اپنی ماں سے نکاح نہیں کر سکتے, تم اپنی بیٹی سے نکاح نہیں کر سکتے, تم اپنی بہن سے نکاح نہیں کر سکتے, تم فلاں سے نکاح نہیں کر سکتے, ساس سے نہیں کر سکتے. سوتیلی بیٹی کا جب ذکر آیا نا تو قرآن کہہ رہا ہے سوتیلی بیٹی جو تمہاری گود میں پلتی ہے اس سے بھی نکاح نہیں کر سکتے. تو میں نے کہا گود میں نہ بھی پلے تو بھی نکاح نہیں کر سکتے, ظاہر سی بات ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ سوتیلی بیٹی جو گود میں نہ پلے, تمام فقہ کا اجماع ہے کہ بھائی گود میں پلے نہ پلے آپ اس سے نکاح نہیں کر سکتے. تو یہ گود میں پلنے کا ذکر قرآن نے کیوں کیا؟ تو فقہا نے بتایا کہ یہ قید اتفاقی ہے, یعنی چونکہ اس زمانے میں صحابہ جب کسی عورت سے نکاح کرتے تو اس کی یتیم بچی کو اپنی کسٹڈی میں لے کے پالتے تھے, تو اس لیے اللہ نے اس صفت کو ہائی لائٹ کیا کہ عام طور پر ہوتا ایسا ہی ہے کہ سوتیلی بچی تمہاری گود میں پلتی ہے تو جو کہ پل رہی ہے تو اس سے نکاح نہیں کرنا, حالانکہ وہ نہ بھی پلے تو بھی نکاح نہیں. تو پھر مجھے خیال ہوا ہے کہ وہ تو اپنی بیٹیاں بھی تو پلتی ہیں گود میں. بھائی قرآن یہ بھی تو کہہ سکتا ہے کہ آپ بھی تو اپنی ماں کی گود میں پلتے ہو نا, تو قرآن یہ کہہ سکتا تھا کہ تم جن ماؤں کی گود میں پلے ہو ان سے نکاح مت کرو, جن اپنی بیٹیوں کو گود میں پالتے ہو ان سے نکاح مت کرو. تو سوتیلی بیٹی کا ذکر کیوں؟ اصل میں قرآن صحابہ کی اس صفت کو ہائی لائٹ کر رہا ہے, کیونکہ یہ تو ساری دنیا جانتی ہے کہ سب اپنی اوریجنل ماؤں کی گود میں پلتے ہیں, اوریجنل بیٹیوں کو سب اپنی گود میں پالتے ہیں, معاملہ آتا ہے سوتیلی بیٹی کا, اس کی ماں سے کوئی نکاح نہیں کرتا اس بیس پر کہ بچے نہ کمبخت کہیں لے آئے, ٹھیک ہے نا, ساری زندگی رلتی ہیں اس بیس پر کہ یہ بیوہ ہے ہم نہیں نکاح کریں گے. تو قرآن نے بتایا کہ صحابہ بیوہ سے نکاح بھی کرتے تھے اور اس کی یتیم بچیوں کو گود میں پالتے بھی تھے, تو اس صفت کو قیامت تک باقی رکھنے کے لیے قرآن نے اس کو اللہ کے کلام کا جز بنا دیا. بہت مشکل ہے بھائی, بہت مشکل ہے, نہیں آ رہی سمجھ میں؟ قرآن کا تو ایک لفظ بھی لغو نہیں ہو سکتا نا. تو یہ بتانے کے لیے کہ بھائی ایسا ہوتا تھا تاکہ ہمارا ضمیر ہمیں کیا کرے, ملامت کرے. تو یہ کس کی تربیت تھی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. ایسے یتیم کے فضائل بیان کیے کہ صحابہ بیوہ عورت سے نکاح بھی کر رہے ہیں اور اس کی یتیم بچی کو پال بھی رہے ہیں. تو یہ تاکہ صحابہ کی یہ عادت لوگوں کے سامنے رہے, باقی عادت سامنے رہنے کی ضرورت نہیں, وہ تو سب میں ہی ایسا ہوتا ہے, یہ والی عادت لوگوں کے سامنے رہے, اس لیے اسلام نے اس صفت کو کیا کر دیا, ہائی لائٹ, تاکہ جو بھی قرآن میں قیامت تک مسلمان پڑھتا رہے گا تو اسے پتا چلے گا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹریننگ تھی کہ صحابہ کسی عورت سے نکاح, بیوہ عورت سے نکاح کر کے اس کی یتیم بچیوں کو گود میں پالتے. اور ربائب کا لفظ کیا ہے؟ جو آپ کی تربیت میں پلے, فی حجورکم, جو گود میں ہو, دونوں, یعنی کسٹڈی میں بھی لیا. بھائی دو چیزیں ہوتی ہیں کہ رہے گی وہیں, خرچہ میں دے دیا کروں گا, یہ تو تربیت ہے, یا میں مدرسے میں داخل کر دوں گا, اسکول میں, یہ کیا کہلائے گی؟ تربیت. لیکن قرآن کہہ رہا ہے ایسی تربیت نہیں, حجور, ہجر گود کو کہتے ہیں, اپنے گھر میں لا کے, اپنے گھر میں رکھ کے ٹریننگ اور تربیت. بہت مشکل ہے بھائی, بہت. یہاں آ کے آپ کا میرا اختلاف, میرا کیا, میں کون ہوتا ہوں یہاں آ کے ہمارا اسلام سے اختلاف کیا ہو جاتا ہے؟ شروع کہتے ہیں بس نماز روزی کرتے, ٹھیک ہے, یہ کس قسم کی باتیں اسلام کر رہا ہے یار. آج تو شرط ہوتی ہے کہ مائیں پابندیاں لگا دیتی ہیں. ابھی ہم نے نکاح پڑھایا نا پچھلے ہفتے, وہ بیوہ خاتون سے نکاح کیا, یہ پتہ نہیں طلاق یافتہ تھی, کتنا بڑا پلا پلا ہے بچہ بھائی ان خاتون کا, کتنا بڑا بچہ. تو کر رہے ہیں لوگ, شکر ہے اللہ کا فضل ہے. تو یہ گائیڈنس ہمیں کون کرتا ہے؟ اسلام کے علاوہ کسی کے پاس یہ گائیڈنس نہیں ہے. جو اللہ کے وجود کے منکر ہیں وہ تو کنواری سے نکاح کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ کہہ رہے ہیں ٹینشن ہے, کام نکالو, پیسے پکڑاؤ, پتلی گلی سے نکل لو, بچے وہ کہہ رہے ہیں اپنے نہیں پیدا کرو. فیملی پلاننگ اسلام سے نہیں آیا, یہودیوں سے آیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں اپنے پیدا مت کرو, تمہاری جائیدادیں کھا جائے گا, انوائرمنٹ خراب کر دے گا. لاہور پہلے کتنے درخت تھے, اب ڈبل ہو گیا تو درخت کٹ گئے ہیں, ٹھیک ہے نا. وہ تو کہنے انوائرمنٹ خراب کرے گا, میرے پیسے کھائے گا. ایکچولی تعلیم, ایجوکیشن, ان ناموں پہ اپنی نسل نہیں پیدا کرنے دے رہے, بیوہ عورتوں کے یتیم بچوں کو پالنے کا کون آپ کو ترغیب دے گا؟ تو یہ سب چیزیں اگر مذہب نہ ہو تو آپ کو گائیڈنس, بولو بھائی, نہیں ملے گی, سب درندے بن جائیں گے انسان. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی, عمل کرنے کی